एतजाज साहब का आना जो है वो बुनियादी तौर पे तो जो सियासी क़यादत है वकला की, उस पे अदम एतमाद है ना। और फिर उन्होंने जब देखा, फिर एतजाज साहब आपको पता है वो बता भी रहे थे, हमें तो काफ़ी अरसे से पता है वो पार्किंसंस में मुब्तला हैं और वो एक उम्र भी उनकी काफ़ी हो चुकी है। अल्लाह ताला उनको सेहत दे, शिफा दे। लेकिन ये है कि बाहर तौर पे उनका तजर्बा तो बहुत है। शाह साहब वो इन सियासी मामलात को, केसेस को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। वो इन मतलब जो अरूजो ज़वाल है सियासी पीपल्स पार्टी के, उनकी लीडरशिप का, उसमें रहे हैं। डेफिनेटली देखना ही होगा कि मेडिकल बोर्ड जो है वो कौन से डॉक्टर्स पे मुश्तमिल होता है, क्या उसमें गवर्नमेंट जो है इस ऑर्डर में अना की भेंट चढ़ता है, या मतलब इसको एक तरीके से अच्छे तरीके से इस्तेमाल करके कोई उनका जो ज़ाती मौलिक है वो भी शामिल कर लें। तो इससे ये जो एक बेचैनी है वो ख़त्म हो सकती है। और मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब को जो है शिफा खाने में शिफ्ट करना वो बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि उनका जो आँख है का जो इलाज है, उसका जो पोस्ट ऑपरेशन भी होता है, यानी पोस्ट प्रोसीजर जो मामलात हैं, जी वो भी जी। बड़े सेंसिटिव होते हैं। तो इसके ऊपर जो है अभी वो ज़ाहिर फैसला तहरीरी तौर पे अभी इशू नहीं किया गया। जब इशू आता है तो ज़्यादा हम डिटेल में पढ़ के बात कर सकेंगे। लेकिन मेडिकल बोर्ड की क्या रिकमेंडेशंस आती हैं, वो अगर कहते हैं कि जो हॉस्पिटल शिफ्ट करें, तो फिर क्या हुकूमत जो है ज़ाहिर है उसको फिर वो करना पड़ेगा। तो ये चीज़ें अभी देखते हैं कि आगे कैसे डेवलपमेंट होती है। फैसल साहब, ये जो फ़ैसला ज़ुबानी सुनाया गया, इससे क्या आप अंदाज़ा लगाते हैं कि कोई रिलीफ मिला है कि ये बोर्ड इसलिए बन रहा है कि ये फ़ैसला करे कि उनको अस्पताल में जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, या ये बोर्ड भी वो जिस तरह हुकूमत की ख्वाहिश के मुताबिक ही एक फ़ैसला आया है कि जी ठीक है एक बोर्ड है, और उसी में डॉक्टरों को भी सजेस्ट किया गया है, वही 2 डॉक्टर्स हैं जो पहले भी उनका मुआयना कर चुके हैं, अभी तक फैमिली डॉक्टर को शामिल करने की कोई इस फैसले में, ज़ुबानी फ़ैसले में तो कोई बात नहीं हुई? जी बिल्कुल। जो अगर वो पहले मेडिकल बोर्ड जो है वही अगर रहना है, तो फिर तो उस पर तो शकूक व शुबात पहले ही से किए गए हैं। इनफैक्ट बोर्ड पे शकूक व शुबात नहीं है। फैमिली वांट्स टू मीट खान साहब, उनसे बातचीत करना चाहती है। नेचुरली ख्वाहिश होती है रिश्तों की, कि जी डिमांड भी होती है कि वो इमरान खान साहब की तबीयत ही नासाज है, तो वो देखना भी चाहेंगे। काफ़ी अरसे से उनकी मुलाकातें भी बंद हैं। इसमें देखिए, जो कमिटमेंट एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद में दी है कि वो जिम्मेदारी लेते हैं। आप अरशद साहब, बाज़ औक़ात ये होता है कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो रिलीफ ही समझी जाती हैं, जिस किस्म का माहौल है। अब इस माहौल में तो इतना हब्स है कि लू की भी चले तो लोग दुआ करते हैं कि लू ही चल जाए, इतना हब्स है। तो सियासी हब्स है, उसमें अगर कोई थोड़ी बहुत इस तरह की बात आती है, फिर ज़ाहिर अदालत इसको देखेगी, मेडिकल रिपोर्ट को, मेडिकल बोर्ड की। तो ये जो है वो अनचेक्ड नहीं जाएगा। अब इसको इनकी लीगल टीम कैसे इस्तेमाल करती है, इसको आगे कैसे बढ़ाते हैं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट होगी। सही। सर वैसे खान साहब की अब लीगल टीम में एतजाज़ आसन साहब आए हैं, बड़ा नाम भी है, उनका असर रसूख भी है, ज़ाहिर बात है काबिलियत सलाहियत भी है। आप समझते हैं कि एतजाज़ आसन साहब जो हैं कोई रिलीफ लेने में कामयाब हो सकते हैं, या उनकी वजह से मज़ीद मामलात ख़राब होंगे, क्योंकि गुड बुक में तो वो कहीं नहीं है? देखिए सर, एतजाज साहब का आना जो है वो बुनियादी तौर पे तो जो सियासी क़यादत है वकला की, उस पर अदम एतमाद है ना। और फिर उन्होंने जब देखा, फिर एतजाज साहब आपको पता है वो बता भी रहे थे, हमें तो काफ़ी अरसे से पता है वो पार्किंसंस में मुब्तला हैं और वो एक उम्र भी उनकी काफ़ी हो चुकी है। अल्लाह ताला उनको सेहत दे, शिफा दे। लेकिन ये है कि बाहर तौर पर उनका तजर्बा तो बहुत है। शाह साहब वो इन सियासी मामलात को, केसेस को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। वो इन मतलब जो अरूजो ज़वाल है सियासी पीपल्स पार्टी के, उनकी लीडरशिप का, उसमें रहे हैं, उनकी बड़ी खदमात भी हैं। तो उनका एक शख्सियत जो है कोर्ट में खड़ी हुई और गुफ्तगू जो है वो तो लाजमन बाकियों से बेहतर होगी। इस वक्त एतजाज साहब का टीम में शामिल होना मैं समझता हूँ अच्छा और मुस्तहसन फैसला है। और ये भी अब फैमिली और इमरान खान साहब को बिल्कुल ये देखना पड़ेगा कि अगर मैं हूँ और मेरा एक वकील जो है सलमान सफदर साहब, बारिंग उनको आप साइड पे कर दें क्योंकि वो सियासी वकील नहीं है, तो अगर मेरी ज़मानत नहीं होती या मेरे लिए कोई मेरे वकला जो है वो नहीं कर सकते, तो अगली दफ़ा वो मैं तो कभी भी पेश नहीं होने दूंगा।
تو لیگل ٹیم جو ہے اس کو دیکھیں کہ اس میں کون سی ایڈیشن ہو سکتے ہیں، اور پروفیشنل لوگ جن کی یہ مجبوری نہ ہو کہ شام کو ججز کو گالیاں بھی دینی ہیں. دیکھیں کیونکہ ججز کو اگر آپ برا بلا کہیں گے، عدالتوں کو آپ سنائیں گے، تو پھر اس سے ظاہر ہے وہ پھر ریلیف آپ کو وہ نہیں ملے گا جو ملنا ہے. حق بھی بنتا ہوتا ہے، بالکل قانون بھی ہوتا ہے، لیکن عدالت کو سنبھالنا، ججز کو سمجھنا، یہ بھی ایک آرٹ ہے. یہ بھی وکالت کی ایک بہت بڑی ایک آرٹ ہے، اور وہ اس کو جو نئی وکیل صاحب سمجھتے ہیں وہ نامناسب وکیل خیال کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے سر، خان صاحب کی صحت کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں؟ وہی جو آپ کے پاس ہیں جی، ہمیں تو کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ ان کو کیا ہے. وہ جو ایک پریس ریلیز ہے، نہ تو خان صاحب سے کسی کی ملاقات ہوئی ہے، نہ ان کی صحت کے بارے میں کچھ چیزیں باہر آئی ہیں، نہ کسی نے ان کو دیکھا ہے، نہ ان کو سے پوچھا ہے. تو پھر ایسی صورتحال میں ان کی جو صحت ہے وہ حکومت کی بیان بازی کے اوپر تو یقین نہیں کیا جا سکتا. کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ حکومتی وزراء یا ان لوگوں کے اوپر جو ہے وہ یقین کیا جائے. جب تک فیملی یا معالجین جو ہیں وہ جائیں دیکھیں، تو وہ تو وہی ایک مناسب طریقہ ہے. اور ظاہر ہے عمران خان صاحب فارورڈ پرائم منسٹر ہیں، اور عدالت میں یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. جو نواز شریف صاحب کے کیسز ہیں آج پڑے ہیں، جو خدا کا شکر ہے کہ چلیں وہ پریزن رولز بھی پڑے ہیں، وہ بھی پڑا ہے. تو اس میں پہلی دفعہ انپریسیڈنٹڈ کوئی کسی قسم کا ریلیف نہیں مانگا گیا تھا. فیملی کو ایکسیس جو ہے اس پہ بھی مجھے علم ہوا ہے کہ فیملی کی ملاقات کا بھی ذکر نہیں ہوا، اور وہ بھی نہیں ہے. تو اگر وہ نہیں ہے تو پھر بات وہیں کی وہیں تقریباً کھڑی رہے گی. اچھا فیصل صاحب، آپ کا ایک قانونی تجربہ اور قانونی مہارت، اہلیت اپنی جگہ پہ، ایک سیاستدان بھی ہیں، سیاسی ورکر بھی ہیں. آپ یہ فرمائیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے خطے کی، بلکہ پوری دنیا کی، ایک جنگ ہے، ایک ملک 14 ملکوں کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے، اور یا 14 ملکوں پر حملے کر رہا ہے، اور خطہ پورا جو ہے بحران میں مبتلا ہے. تیل کا بحران بھی ہے، خوراک کا بحران بھی ہے، اور جنگ کا دائرہ وسیع ہونے کے بھی امکانات ہیں. اس وقت حکومت خارجہ پالیسی پر تو اس کی اپروچ جو ہے وہ درست نظر آتی ہے، سب اس کے جو ہے اس پہ اطمینان ظاہر کر رہے ہیں. لیکن اندرونی سطح پر حکومت کو کیا کرنا چاہیے کہ یہ قوم جو ہے متحد بھی نظر آئے، اور یہاں سیاسی استحکام بھی نظر آئے، جو ظاہر معاشی استحکام پر بھی اثر انداز ہوگا؟ شاہ صاحب، آپ نے بہت اچھا ایک سچویشن کی وضاحت کی، سوال کیا. بالکل آپ کی بات درست ہے کہ اندرونی استحکام ضروری ہے. دیکھیں بیرونی طور پہ تو پاکستان جتنا ان جنگوں سے، لڑائیوں سے دور رہے گا وہ پاکستان کے لیے بہتر ہے. اندرونی طور پہ جو پیٹرول کی جو توانائی کا ایک بحران ہے اس کا اثر ہم پہ پڑا ہے، اور اس کی ہینڈلنگ بہتر کی جا سکتی تھی جو کہ حکومت نے نہیں کی. اور FPR کی جو ٹیکس کلیکشن میں فیلئر تھے ان کو جو ہے وہ پورا کرنے کے لیے پیٹرول کی 1 لاکھ قیمت بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہے. اور ابھی شاید جو اگر یہ جنگ اور ہفتہ 10 دن نہ رکی تو پھر یہ اس کے جو ہے نا بہت زیادہ امپلیکیشنز، اثرات پڑیں گے ہمارے اوپر، جو کہ ہماری کیونکہ معیشت جو ہے وہ بالکل فریجائل ہے، وہ طاقتور نہیں ہے. اور ایران کے ساتھ، ایران نے کی اور فلسطین کی جو سچویشن ہے میرے خیال میں مس کیلکولیٹ کی ہے امریکنوں نے اور اسرائیلیز نے، کیونکہ ایران ایک بہت پرانی قوم ہے. اور وہ تو جب یونانی حکمران تھے تو سائپرس دا گریٹ اس وقت بھی ایک بہت بڑے ایران کے جو موجودہ حصہ ہے اس پہ قابض تھے، اور بڑی طاقتور ایک فوج تھی، اور اس زمانے سے جو ہے وہ ایک طاقتور قوم کے طور پہ دنیا کے نقشوں پہ موجود رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کو جو توانائی کا بحران ہے وہ ہمیں کافی زیادہ ڈیمیج کر رہا ہے، اور کیا ہے اس نے، اور مزید کرے گا. کیونکہ گیس کی بھی جو ہے وہ شپرس بند ہوئی ہوئی ہیں، LPG جو ہے وہ بھی نہیں آ رہی، جس کی وجہ سے بھی ایک پرابلم ہے. قطر اور کویت اور UAE جو ہے وہ انڈر اٹیک ہیں. سعودی اور ایران کے بیچ میں تو پاکستان نے ایک بیلنس کریٹ کروایا ہے، جو کہ اچھی بات ہے. ہم اس خطے میں جتنی جلدی جنگ ختم ہو اس کے حق میں ہیں. اور شاہ صاحب دیکھیں، اندرونی طور پہ استحکام تب آئے گا جب عمران خان سے معاملات کیے جائیں گے، اور جب تک وہ معاملات نہیں کیے جائیں گے آپ سیاسی عدم استحکام وہ برقرار رہے گا. اور آپ ایک ہائی ٹائم ہے عمران خان صاحب کو ہاسپٹل میں شفٹ کر دینا چاہیے. اس سے بہت ایک اچھا جیسے جاتا ہے،
اور وہاں پہ ملاقاتوں پہ پابندی جو ہے آپ لمیٹڈ کر دیں، اور ان کو بتا دیں کہ جی اگر آپ نے کوئی ایسی بات کی تو آئندہ ہم بات نہیں کریں گے، آپ کی ملاقات ختم ہو جائے گی۔ اور میرا خیال ہے جو پچھلے اکتوبر سے لے کے اب تک جو ملاقاتیں بند ہوئی ہیں، 3 نومبر کو غالباً عظمیٰ بی بی کو ہوئی تھی، تو کافی سیکھ لینا چاہیے، فیملی کو بھی ذرا محتاط انداز اختیار کرنا چاہیے۔ عمران خان صاحب سے ملنا، ان کی صحت اور ان کی زندگی جو ہے اس کے بارے میں انفارمیشن ہونا زیادہ ضروری ہے، نہ کہ ایک سیاسی گفتگو کرنا جو ہے وہ لازم ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی گفتگو محمود خانہ چکزئی یا ان کے اوپر چھوڑ دی جائے، ناصر عباس صاحب کے اوپر، تو بہتر رہے گا، اور فیملی جو ہے وہ تھوڑا سا اپنے جذبات کو ٹھنڈا کرے اور تھوڑا ایک فہم و فراست سے کام لے۔ فیصل صاحب، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایک صورتحال پیدا ہوئی ہے، بحرانی کیفیت جو ہے، یہ اپورچونٹی نہیں ہے حکومت کے لیے بھی اور اپوزیشن کے لیے بھی، کہ چونکہ حالات ایسا رخ اختیار کر چکے ہیں، نہ تو اب کوئی تحریک چل سکتی ہے، نہ عوام تصور کر سکتے ہیں کہ اس وقت کوئی ملک کے اندر